बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ये आपका अपना डिजिटल प्लेटफॉर्म है। मैं तारिक मतीन हूँ। वल्लाहु खैरुल माकिरीन। अल्लाह सबसे बेहतर तदबीर फरमाने वाला है। वही बचाएगा मेरे देश को बलाओं से, जो बारिश में शजर से घोंसला गिरने नहीं देता। इस नई हुकूमत पर आते ही अदम एतमाद अहम तरीन मामला है। इस हुकूमत के साथ क्या हो रही है, इसकी इस वीडियो में बात करेंगे। साथ ही शहबाज शरीफ, मरियम नवाज, उनकी टीम पहुँचे हैं हरम मुक़द्दस, सरज़मीन मुक़द्दस सऊदी अरब। और मुझे इस मामले पर भी इन दोनों के हवाले से, इनकी टीम के हवाले से, वहाँ से जो चीज़ें आ रही हैं उन पर आपसे बात करनी है। एक और अहम मामला है, इन लोगों की हुकूमत में जिस तरह के अंदरूनी फड्डे हैं उन पर भी इस वीडियो में हम बात करेंगे। सबसे पहले आपसे दरख्वास्त, अपने लिए सब्सक्राइब कीजिए, घंटी का बटन दबाइए, लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए। यही दरख्वास्त आपसे अलग न्यूज़ के लिए भी है। सब्सक्राइब कीजिए, घंटी का बटन दबाइए, लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए। अब इस वीडियो के मौज़ूआत की बात। सबसे पहले मियाँ शहबाज शरीफ और मरियम नवाज शरीफ ये पहुँचे हैं मस्जिद नबवी और मदीना मुनव्वरा पहुँचे। इनका इस्तकबाल किया मदीना मुनव्वरा के गवर्नर ने, और उसके बाद हमारे सामने वीडियोज़ और तस्वीरें आना शुरू हुई जो मुस्लिम लीग नून के मुख्तलिफ रहनुमा, साइमा फारूक हैं, सानिया आशिक हैं, उनका अपना ट्विटर हैंडल है, ये शेयर कर रहे थे। ये हमारे सामने आना शुरू हुई और फिर उसके बाद मैंने एक रिएक्शन देखा सोशल मीडिया पर, और अब मैं कुछ उम्मीद कर रहा हूँ मरियम नवाज से, शहबाज शरीफ से। उस उम्मीद की बात करते हैं। देखिए, जब मैं ये तस्वीरें देखता हूँ ना, जिनमें शहबाज शरीफ साहब मुझे मस्जिद नबवी में इबादत करते हुए नज़र आते हैं, तो मुझे लंबे तवीलुल क़ामत ओन चौधरी भी नज़र आ रहे हैं जो वहाँ मौजूद हैं शहबाज शरीफ के साथ। ये वो शख्स है कि जिसके बारे में ये लोग कहते थे कि ये ड्रग सप्लाई करता है, इस्लामाबाद की जो एलिट्स की पार्टीज़ होती हैं उनमें सप्लाई करता है, और ये सप्लायर है, इसके बारे में ये बातें करते थे। और फिर ये ओन चौधरी जब इनकी काबीना में नहीं है, अब ये इनके साथ है इस दौरे में। ये ओन चौधरी जो है, ये हमें नज़र आया था जब तैयारा उतरा था, और तैयारा उतरने के बाद हेलीकॉप्टर में मियाँ नवाज शरीफ जो हैं वो पहुँचे थे मीनारे पाकिस्तान। तो उस हेलीकॉप्टर में ये ओन चौधरी हमें नज़र आया था, और ये ओन चौधरी फिर उसके बाद इनके साथ है। अब ये लोग जब वहाँ पहुँचे हैं तो लोग कह रहे हैं कि ये मैंडेट चोर हुकूमत है। पाकिस्तान में ये लोग अब तक जिस तरह से हुक्मरानी कर रहे हैं उससे नज़र आ रहा है कि इनकी हुकूमत नहीं है। इनकी अपनी जमात के लोग बार बार ये बता रहे हैं कि हमारी हुकूमत बनवा दी गई है, ये हमारी हुकूमत नहीं है, इनके पास हक़ हुक्मरानी नहीं था। और ये वहाँ जाकर ये कहते हैं कि हम बतौर पाकिस्तान के हुक्मरान आए हैं। आपके दौरे की जो बुनियाद है वो बुनियाद ही झूठ पर मबनी है। मैं कभी भी इस पर बात ना करता कि ये वहाँ हाज़िरी का मामला है, ये इबादत का मामला है, लेकिन जब आप कहते हैं आप बतौर वज़ीर आज़म पाकिस्तान आए हैं तो आप पाकिस्तान के वज़ीर आज़म नहीं हैं। जब आप कहती हैं आप बतौर वज़ीर आला पंजाब यहाँ पर आई हैं और आप लोगों को इस दौरे की दावत दी गई है, तो आप वज़ीर आला पंजाब नहीं हैं। आप बतौर मरियम नवाज शरीफ एक नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मती के तौर पर वहाँ गई हैं, लेकिन आपके पास जो मैंडेट है वो मैंडेट झूठ है। आपका तो फॉर्म 45 का इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की वेबसाइट पर अता पता ही नहीं है। तो आपके वालिद गिरामी जिनका फॉर्म 45 अपलोड किया गया था वो डिलीट कर दिया गया। आप लोग किस मुंह से वहां जाकर ये कहेंगे कि हम यहां पर आकर दुआ मांगने आए हैं, पाकिस्तान की सलामती के लिए, तरक्की के लिए हम वहां पर दुआ मांगने आए हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दरबार में, उनके रोज़े पर हाज़िरी के मौके पर हम आए हैं कि हम पाकिस्तान के लोगों की भलाई के लिए काम करें, अल्लाह हमें हिदायत दे, तौफीक दे। तो ये तौफीक मांगते हुए दुआ आप मांगेंगे कैसे? ये मैंडेट तो आपके पास है ही नहीं। इस मैंडेट की आप वहाँ पर दुआएं मांगेंगे, इस मैंडेट के तहत कामयाबी की आप दुआएं मांगेंगे। ये कामयाबी आपके पास चोरी की है। ये आपकी जमात के लोग खुद गवाही दे रहे हैं, रोज़ाना की बुनियाद पर गवाही दे रहे हैं। तो ये दुआ कैसे मांगेंगे आप लोग? मुझे इसलिए प्रॉब्लम है कि अब आपकी जमात के लोग खुद इसको शेयर कर रहे हैं सोशल मीडिया पर। इस मामले पर शायद बात ना की जाए, लेकिन जब आप लोग खुद इसको शेयर करते हैं, खुद नुमाई करते हैं, बताते हैं ये बड़े करम के हैं फैसले, ये बड़े नसीब की बात है, जिसे चाहा दर पे बुला लिया, और ये तमाम बातें, मुझे दर पे फिर बुलाना, आपकी जो आसपास मौजूद ख़वातीन हैं
وہ یہ شیئر کر رہی ہیں آپ کی ٹیم کی خواتین کہ مجھے در پہ پھر بلانا مدنی مدینے والے. تو کسی بھی مسلمان کی اس دعا پر میں آمین کہوں گا, آپ کی دعا پر بھی میں آمین کہوں گا. لیکن جب آپ یہ کہتی ہیں کہ ہم نے وہاں پاکستان کے لیے, اپنی حکومت کی کامیابی کے لیے, پاکستان کے لوگوں کی بھلائی کے لیے اور ترقی کے لیے, خوشحالی کے لیے دعائیں مانگی, تو یہ آپ بطور حکمران دعائیں مانگ نہیں سکتے, کیونکہ آپ حکمران ہے نہیں, یہ حکومت آپ کی ہے نہیں. اور جس طرح سے آپ یہ حکمرانی کر رہے ہیں اس میں آپ کو بھی اندازہ ہے کہ آپ کیا کر رہے ہیں. اس لیے یہ بات مجھے اس بارے میں ضرور کرنی تھی. اب اس کے بعد آپ کی حکومت کے حوالے سے ایک اور کچا چٹھا کھلتا ہے. جو علی ناصر رضوی کو آئی جی پنجاب لگانے کی بات کی تھی محسن نقوی نے, وہاں شہباز شریف صاحب کچھ نہیں کر سکے. پھر آئی جی اسلام آباد کو جانا پڑا. اب آئی جی اسلام آباد علی ناصر رضوی لگا دیے جائیں, یہاں سے ایک ڈی آئی جی کو اٹھا کر 3 افسران کے اوپر بٹھا دیا جائے, اس کا فیصلہ ہو گیا. تو پھر مریم نواز شریف صاحبہ نے ایک نوٹیفیکیشن جاری کر دیا, ایک پھڈا شروع ہو گیا. شہر اقتدار بغیر آئی جی کے ہے, اور وہاں پر پہلے پھڈا اس بات پر بھی تھا کہ سیکرٹری داخلہ کون ہوگا. پھر اس کے بعد بالآخر بڑی مشکلوں سے سیکرٹری داخلہ لگایا گیا. آپ کی حکومت کا حال یہ ہے کہ آپ کا اہم ترین رہنما پنجاب کا صدر رانا ثناء اللہ یہ کہہ رہا ہے کہ محسن نقوی ہمیں آنکھیں نہ دکھائیں. آپ کی جماعت کا اہم ترین رہنما میاں جاوید لطیف یہ کہہ رہا ہے کہ حکومت جیسے بھی بن گئی ہے یا بنوا دی گئی ہے, جیسے بھی ملی ہے یا دلوا دی گئی ہے, اب یہ حکومت چل جائے. پاکستان کے لوگوں کے لیے ہم دعا کرتے ہیں کہ کامیاب ہو جائے. کامیاب ہو جائے تو ہمیں اس کا کریڈٹ نہیں چاہیے, اور اگر یہ کامیاب نہ ہو جس طرح سے بنوا دی گئی ہے تو ہمیں ڈسکریڈٹ نہ کریں. تو آپ لوگوں نے تو حکمران بننے کے شوق میں, آپ لوگوں نے عمران خان کا رستہ روکنے کے شوق میں یہ حکمرانی قبول کر لی, لیکن آپ کی جماعت کے لوگ, آپ کے اپنے ماتحت لوگ, وہ خود آپ کو روزانہ بتا رہے ہیں کہ آپ لوگ کیا کر رہے ہیں, عوام کو بتا رہے ہیں کیا کر رہے ہیں. اور یہ آپ لوگوں کی اسٹیبلشمنٹ کے خلاف کھڑے ہونے کی ہلکی پھلکی سی جعلی سی کوششیں ہیں کہ آپ کو لگتا ہے کہ اس طرح سے عوام میں کوئی ہماری کریڈیبلٹی باقی رہ سکتی ہے. لیکن جب آپ یہ حکومت قبول کر چکے تو اس کے بعد کیا کریڈیبلٹی باقی رہے گی. تو آپ محسن نقوی کو جو آپ کا نہیں ہے ووٹ دے چکے, محسن نقوی کو جو آپ کا نہیں ہے وزیر داخلہ بنا چکے, محسن نقوی کو جو آپ کا نہیں ہے چیئرمین پی سی بی بنا چکے, محسن نقوی کو جو آپ کا نہیں ہے آپ انسداد منشیات کا وزیر بنا چکے, محسن نقوی کو جو آپ کا نہیں ہے آپ یہ ریکویسٹ کرنے پر مجبور ہیں کہ ہمیں آنکھیں نہ دکھاؤ. محسن نقوی کو جو آپ کا نہیں ہے اس کی پسند کے افسران آپ دینے پر مجبور ہیں, کیونکہ آپ سے یہ حکومت نہیں چل رہی, کیونکہ یہ آپ کی حکومت ہے نہیں. اور یہ جن کی حکومت ہے وہ محسن نقوی کو بھی آپ کے سامنے لا کر بٹھا چکے ہیں. اب آپ یہ حکومت کیسے چلائیں گے, یہ بہت بڑا سوال ہے. اب اس سوال کو آپ کے سامنے آپ کی جماعت کا رانا ثناء اللہ اٹھائے, جاوید لطیف اٹھائے, آپ کی جماعت کو چھوڑ جانے والے اٹھائیں سو اٹھائیں, لیکن سب سے اہم ہوتا ہے جاوید لطیف سے, رانا ثناء اللہ سے, چھوڑ جانے والوں سے, میاں نواز شریف سے, میاں شہباز شریف سے, مریم نواز سے, کسی سے بھی اہم ہوتا ہے جماعت کا کارکن. وہ کارکن جو اپنا وقت دیتا ہے, اپنی ڈیڈیکیشن پارٹی کو دیتا ہے اور پارٹی کا نعرہ لگاتا ہے, وہ فیلڈ میں لگائے یا سوشل میڈیا پر لگائے, وہ پارٹی کے لیے کام کرتا ہے. تو ایسی ایک کارکن ہے, بزنس مین کمیونٹی سے تعلق رکھتے ہیں, فلنتھروپسٹ ہیں, اسد آر چودھری مسلم لیگ نون کے. وہ کہتے ہیں شہباز شریف فی الوقت شوکت عزیز ٹائپ وزیر اعظم ہے. شوکت عزیز کس کا وزیر اعظم تھا؟ پرویز مشرف کا وزیر اعظم تھا. تو شوکت عزیز ٹائپ وزیر اعظم کیا ہوتا ہے؟ آپ دیکھیے آپ کی جماعت کے کارکن جو مخلص کارکن ہے, اچھی بات ہے کہ وہ ایک اچھا کارکن, ایک اچھے کارکن کی وہ نون کا ہو, پیپلز پارٹی کا ہو, جمہوریت کے ساتھ کھڑا ہو, تو اس کی قدر کرنی چاہیے. وہ یہ کہتے ہیں کہ مسلم لیگ نون اپنی تاریخ کے مشکل ترین دور سے گزر رہی ہے. کارکنوں سمیت عوام سے کافی دوری ہو چکی ہے, کیونکہ حکومت آپ کی نہیں ہے. حکومت جن کی آپ ان کے قریب ہیں, تو آپ کارکن سے بھی دور ہیں, عوام سے بھی دور ہیں, کیونکہ ان کے طریقے سے حکومت چل رہی ہے. پھر آگے وہ کہتے ہیں مگر جو اقتدار میں ہیں وہ اقتدار کو انجوائے کر رہے ہیں. آپ کی جماعت کا کارکن اس وقت آپ کی تواضع کر رہا ہے, خاطر تواضع کر رہا ہے, عزت افزائی کر رہا ہے, اور یہ ایک مخلص کارکن ہے, اس کو سننا چاہیے. آگے وہ کہتے ہیں ترقیاتی منصوبوں اور اچھی ایڈمنسٹریشن سے واپسی کی امید لگائے بیٹھے ہیں, مگر بہتری کا امکان
معدوم ہے. اسدار چودھری, بہتری کا امکان معدوم ہے. تو آپ کی جماعت کے رہنما, آپ کی جماعت کے لوگ اس وقت شور کیوں کر رہے ہیں؟ اس لیے کہ ان کو پتا ہے کہ یہ حکومت کیسے چلے گی. آپ لوگ بیانات تو دے رہے ہیں کہ بڑی امیدیں ہیں, بہت بہتر ہونے جا رہا ہے, سب کچھ ٹھیک ہو جائے گا انشاءاللہ, اور میری دعا ہے کہ سب کچھ ٹھیک ہو, اللہ آپ کو بھی کامیاب کرے, کیونکہ آپ بھی اگر کامیاب ہوتے ہیں, یہ حکومت بھی جو جعلی حکومت ہے کامیاب ہوتی ہے, تو چلیے پاکستان کے لوگوں کی بہتری کے لیے کچھ ہوگا. لیکن یہ حکومت کامیاب ہو نہیں سکتی کیونکہ اسے لوگوں کا جو اعتماد ہے وہ حاصل نہیں ہے. اسی وجہ سے کیا ہوا ہے, اس عدم اعتماد کی وجہ سے دیکھیے کہ گیلپ نے ایک سروے کیا, ملک کے 73% کاروباری ادارے شہباز حکومت پر عدم اعتماد کا اظہار کر رہے ہیں. گیلپ کہتا ہے ملک کے 73% کاروباری اداروں کا شہباز حکومت پر عدم اعتماد کا اظہار. کاروباری مسائل کے لیے کاروباری ادارے شہباز حکومت سے امیدیں وابستہ کرنے سے گریزاں. مستقبل کے کاروباری حالات کے متعلق توقعات کے حوالے سے کاروباری ادارے مایوسی کا شکار ہیں. تفصیلات کے مطابق گیلپ پاکستان نے گیلپ بزنس کانفیڈنس انڈیکس 2024 کی پہلی سہ ماہی رپورٹ جاری کر دی ہے. رپورٹ کے مطابق کاروباری حالات کے متعلق توقعات کے حوالے سے کاروباری ادارے مایوسی کا شکار ہیں, کیونکہ گزشتہ سہ ماہی کے مقابلے میں نیٹ فیوچر کاروباری اعتماد کا اسکور 16% کم ہو کر 4% ہو گیا ہے. ملک کی سمت کے بارے میں کاروباری اداروں کا تاثر منفی, جبکہ گزشتہ سہ ماہی کے مقابلے میں 13% کم ہو کر منفی 60% ہو گیا ہے. اور صرف 20% جواب دہندگان اس سروے میں وہ یہ کہتے ہیں کہ پاکستان درست سمت میں جا رہا ہے. اس سہ ماہی میں بھی زیادہ تر کاروباری اداروں کا مسئلہ مہنگائی ہے, اور کاروباری ادارے چاہتے ہیں کہ نئی حکومت مہنگائی کو کنٹرول کرے. لیکن مہنگائی بڑھ گئی ہے, پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتیں بڑھی ہیں, مزید بڑھانی پڑیں گی. بجلی کی قیمتیں بڑھی ہیں, مزید بڑھانی پڑیں گی. گیس کی قیمتیں بڑھی ہیں, مزید بڑھانی پڑیں گی. اور ان تمام چیزوں کے ساتھ ہر چیز مہنگی ہوگی, کیونکہ ٹرانسپورٹیشن کاسٹ ہے, کاسٹ آف ان پٹ ہے, اور پھر اس کے بعد یہ تمام چیزیں مہنگی ہوں گی. تو اس حکومت پر اعتماد ہے زیرو اعتماد والی حکومت کیسے چلے گی؟ آپ سرزمین مقدس پر دعا مانگ لیجئے, لیکن دعا مانگنے کے لیے بنیادی طور پر آپ کا صحیح ہونا, ایماندار ہونا, اور جس مقصد کے لیے آپ دعا مانگ رہے ہیں اس مقصد کے لیے خلوص نیت ہونا ضروری ہے. تو آپ جہاں چوری کی حکومت میں بیٹھے ہوئے ہیں وہاں پھر آپ دعا مانگیے. میں تو کہتا ہوں اب بھی اللہ تعالیٰ آپ کو کامیاب کرے, لیکن مشکل ہے. اب آپ دیکھیے ان حالات میں کیا ہوگا. عمران خان صاحب نے جیل سے ایک بات کہی کہ جہاں لاقانونیت ہوگی وہاں سرمایہ کاری کیسے آئے گی. پاکستان میں اس وقت ٹویٹر یا ایکس بند ہے, ایلان مسک کا ایکس بند ہے. جبکہ آپ یہ خبر دیکھیے 3 اپریل 2024 کی خبر, مسک پلاٹس 3 بلین ٹیسلا فیکٹری ان انڈیا ایز مودی ریئیکٹس ٹو اوورٹیک چائنا آن الیکٹرک کارز. اتنی بڑی مارکیٹ ہے, مودی کا ارادہ یہ ہے کہ ہم چائنا سے زیادہ بڑی الیکٹرانک کار کی مارکیٹ بنیں گے, اور ایلان مسک وہاں پر $3 بلین کی انویسٹمنٹ کرنے جا رہا ہے. پاکستان میں ہم نے کیا کیا ہے, ٹویٹر بند کیا ہوا ہے. تو جہاں آپ بنیادی انسانی حقوق پامال کریں گے وہاں کوئی انویسٹر کیسے آئے گا؟ آپ لاقانونیت کو پروان چڑھائیں گے وہاں کوئی انویسٹر کیسے آئے گا؟ یہ بات ایلان مسک کو بھی سمجھ میں آتی ہے, بین الاقوامی انویسٹر کو بھی سمجھ میں آتی ہے, لیکن اس رجیم کو یہ بات سمجھ میں نہیں آ رہی ہے. ملتے ہیں انشاءاللہ آپ سے اگلی ویڈیو میں. السلام علیکم. میں اس وقت آغا محمد کے ساتھ موجود ہوں سپر ہائی وے کراچی پر. یہ جو آپ عمارتیں دیکھ رہے ہیں یہ عمارتیں ہیں بحریہ ٹاؤن کراچی کی. بحریہ ٹاؤن کراچی اور اس کے بالکل دروازے کے ساتھ یہ دینی درسگاہ, اللہ رب العزت کا کام. یہ قرآن میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کون ہے جو اللہ کی مدد کرے, اللہ کے لیے انصار کون ہیں, یہ اللہ رب العزت سوال کرتا ہے. یعنی اللہ ہمیں موقع دیتا ہے کہ ہم اس کے دین کے لیے کچھ کر سکیں. آغا محمد میرے ساتھ موجود ہیں. آغا صاحب السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. یہ فرمائیے کہ یہ جو ہے مسجد تو ماشاءاللہ بہت خوبصورت, بہت عالیشان ہے, اور اللہ کا گھر جیسا ہونا چاہیے. بالکل, اس میں اللہ ہمیں توفیق دے کہ ہم ویسا کام کر سکیں. اس کے بارے میں بتائیں یہ کیا ہے؟ جی طارق صاحب, یہاں کی سب سے پہلے پس منظر تھوڑا سا میں آپ کو خلاصتاً بتا رہا ہوں.
यहाँ पर जब हमारा आना हुआ 1996 में, 1996 से लेकर 2010 तक हम खेमों में रहते थे। ठीक। तो बहुत ही मुश्किल ज़िंदगी बसर किया। तो हज़रत आगा साहब के वालिद साहब हमारे दादा आगा साहब को बार बार ये कहते थे कि आप चंद लम्हे तक सब्र कर लें, ये जंगल है, ये मंगल ही बने हैं। ठीक। तो पहले तो ये थे कि हम थोड़े से आज़ाद थे। आज़ाद से मतलब ये थे कि शहर से दूर थे, इतने बोझ और ज़्यादा जिम्मेदारी हमारे सर पर नहीं थे। ठीक। तो अभी जब शहर ही आ गया तो हमारे एक इरादा है, एक फ़िक्र है, एक सोच है कि यहाँ पर हम एक ऐसा अजीम दीनी दरसगाह बनाए हैं जिसमें दीनी तालीम भी हो और असरी तालीम भी हो और मखलूक के लिए एक खिदमत हो और अल्लाह तबारक व तआला इस दीन को मज़ीद फैला है। तो यहाँ इसके लिए हमने एक तामीर शुरू किया जो 6 मंजिला पर मुश्तमिल है। ठीक। तो हमसे इसकी जितना 6 मंजिलें होंगी, 6 स्टोरीज। ठीक। जी, तो हमसे जितना हो सकता है हम तो खुद लगे हुए हैं। तो मज़ीद भी अल्लाह तबारक व तआला उन लोगों को खिदमत करने की तौफीक दे जो खिदमत कर रहे हैं, जिन्हें अल्लाह ने नवाजा है। जिनको अल्लाह ने नवाजा है। ठीक। तो मैं उम्मीद रखूंगा कि इंशाल्लाह हर अच्छा, एक मुझे ये इसमें बताइए कि ये जो 6 मंजिला ये हिस्सा है, जी, इस हिस्से में स्टूडेंट्स की रिहाइश भी होगी और उनकी तालीम की क्लासेस उनकी राइश भी होगी और उनकी तालीम भी होंगी। कम अज़ कम तकरीबन हम 2000 तलबा को यहाँ पर क़याम पज़ीर कर लेंगे। ठीक। तो इंशाल्लाह बहुत ही फ़ायदा होगा। मैं तो साथियों की कहता हूँ आ जाओ, मिलजुल करके इस काम को आगे बढ़ाएं। अच्छा, इसकी जो लागत शुरू से अब तक मुकम्मल अंदाजा लगाया गया है वो कितना है, कितना लग चुका है, कितना बाकी है? तकरीबन 25 करोड़ रुपए इसकी लागत है। अंदाज़न अभी जो लगा है 3 करोड़ तक खर्चा हो चुका है। ठीक। और मुझे बताइए ये जो यहाँ पर 6 मंजिला इमारत है ये कितने एरिया पर है? ये तकरीबन 44,000 फुट पर है। 44,000 फुट पर है। ठीक। और ये जो पूरा कॉम्प्लेक्स है सड़क से यहाँ तक, यहाँ पर पूरा इदारा तकरीबन 9 एकड़ पर मुश्तमिल है। 9 एकड़ पर। पहले जो 15 एकड़ थे अब 9 एकड़ पर है। ठीक। तो यहाँ पर एक दीनी इदारा और एक साथ साथ उसके साथ एक स्कूल और एक मज़ीद एक कॉलेज की इरादा भी हमारे हैं। तो बसा औकात सब कुछ तो हम जिम्मेदारी पे नहीं ले सकते हैं कि सब कुछ हम खुद ही कर लें। बिल्कुल। तो साथ साथ चलने वाले हो तो फिर इंशाल्लाह गाड़ी चलेगा। इंशाल्लाह। अल्लाह तबारक व तआला उन लोगों को भी जज़ाए खैर दे। दुआ और हमारे करेंगे। साथ मिलजुल के मैं खुद यहाँ पर आपने हुक्म दिया तो मैं हाजिर हुआ और कुछ और दोस्तों को भी इंशाल्लाह यहाँ पर लेकर आएंगे। अल्लाह ताला तौफीक दे सबको कि वो इस काम में हिस्सा डालें और कोशिश हम बेहतर से बेहतर करने की कोशिश करेंगे। जज़ाकल्लाह खैर। थैंक यू सो मच। ठीक है।